خاتم العالمین باعث الانبیاء والمرسلین والصلاة والسلام على حبیب قلوبنا وعلى طبیب نفوسنا على عبد المعید ورسول المسدد المصطفى الامجد ابی القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى اهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين لا سيما بقيه الله المنتظرين ولعنه الله على اعدائهم اجمعين قال الله تبارك وتعالى في كتابه الحكيم وقوله الحق وهو اصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم ثم لا تسالن يومئذ عن النعيم. عزیزان محترم، جو عنوان اور جس عنوان کی انتخاب کیا گیا ہے وہ یہ ہے کہ ولایت امیر المؤمنین علیہ السلام اپنے دلوں میں کیسے بڑھائیں، یہ عنوان ہے. وہ کون سے اعمال ہیں، کہ آیا ان اعمال کرنے کے بعد یا ان کام کرنے کے بعد آیا یہ چیز بڑھ سکتی ہے، اور اس کے بڑھانے کے کیا اسباب ہیں. اس سے پہلے کہ ہم اپنی گفتگو کے اندر آئیں، ایک چھوٹی سی مختصر سی یاد دہانی کرا دیں کہ یہ ماہ ذی الحجہ جو چل رہا ہے، یہ در حقیقت اس ماہ ذی الحجہ کے اندر بہت سی مناسبتیں ہیں جو جناب امیر المؤمنین سے مختص ہیں. کیونکہ اگر ہم تاریخ میں جب جاتے ہیں تو تاریخ کے اندر بعض چیزیں ایسی ہیں کہ وہ جناب امیر علیہ السلام کے ساتھ مختص ہیں. ورنہ اگر ہم اس مہینے کو کہیں کہ یہ اہل بیت کا مہینہ ہے تو انشاءاللہ تعالی بیان کروں گا تو غلط بات نہیں کہہ رکھی. پہلا جو پہلی ذی الحج اور چھٹی ذی الحج کے لیے نقل کیا گیا ہے تاریخ میں، کہ اس میں عقد جناب امیر المؤمنین علیہ السلام ہوا تھا. اور دوسری اور بعض اوقات ساتویں کے متعلق، ذی الحج کے متعلق کہا گیا تھا کہ جب سورہ براءت میں امیر المؤمنین کو بھیجا گیا کہ تم جا کے یہ سورہ براءت جا کے پڑھو، تو یہ خصوصیت جو ہے سورہ براءت پڑھنے کی مشرکوں کے پاس جا کے، ایسا شخص جس نے کبھی بھی اپنے سر کو بتوں کے آگے نہیں جھکایا تھا. اس کے بعد جو تیسری خصوصیت آتی ہے وہ یہ آتی ہے کہ یہ سب چیزیں ذکر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم ایسا نہیں ہے کہ ہم کہہ دیں کہ ہم تاریخ سے اپنے ناطے کو توڑ لیتے ہیں. نہیں، تاریخ سے انسان اپنا ناطا توڑ نہیں سکتا، اور یہ واقعات کو بار بار انسان کو بیان کرنا چاہیے. اب ایک مثال دوں آپ کے لیے، آج کل بھی رائج ہے کہ جی فلان تاریخ کو میں پیدا ہوا تھا، یہ میری برتھ ڈے کا دن ہے. اب کسی نے یاد کیا اور مبارکباد دے دی تو ہم کہتے ہیں واہ سبحان اللہ، صحیح ہے نا، جبکہ کوئی ایسا کارنامہ انجام نہیں دیا. لیکن فقط یہ تاریخ سے رکھنا، تاریخ سے اپنا ناطا رکھنا، یہ موجود ہے. اسی طریقے سے اگر میں بیان کرتا ہوں کہ بعض کے کسی کے والدین کسی بھی تاریخ میں چلے گئے ہیں، دنیا سے چلے گئے ہیں، کوئی اس کا محسن اس دنیا سے چلا گیا ہے جس نے اس کو احسان کر رکھا ہو، مادی یا معنوی طور پہ کچھ سکھایا ہو، کچھ بتایا ہو یا کچھ بھی، تو احسان ضروری نہیں کہ ہمیشہ مادی احسان ہو. تو اگر اس کو بھی یاد آ جائے تو اس دن کم از کم اس تاریخ کے حساب سے کہ انسان ایک فاتحہ، ایک اس کی یاد کر دے، ایک سورہ فاتحہ تین دفعہ سورہ قل اللہ پڑھ کے اس کی روح کو ایصال ثواب کہتا ہے. تاریخ ایسی چیز ہے کہ جو انسان اس سے ہم کہتے ہیں کہ جی ہم ناطا توڑ لیتے ہیں، ناطا توڑا نہیں جا سکتا. تیسری خصوصیت جو ہے وہ سب کے سامنے موجود ہے، جو اختصاصی بتا رہا ہوں، پھر انشاءاللہ تعالی بیان کروں گا.
تیسری خصوصیت یہ ہے کہ جناب امیر المؤمنین علیہ السلام کو معلوم ہے کہ عید غدیر کے معروف میں خم کے میدان میں جناب امیر المؤمنین علیہ السلام کی ولایت کا اعلان ہوا، باضابطہ طور پہ ایک اعلان ہوا۔ چوتھی خصوصیت یہ ہے کہ جو ہمارے پاس معروف آیت ہے جس میں ہم کہتے ہیں انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا، یہ آئے جو ولایت ہے وہ آئے ولایت جو اور اس کے اندر جو انگوٹھی آپ نے اس سائل کو عطا کی تھی وہ بھی 25 ہی ذی الحج کو تھی، البتہ سال مختلف ہیں، یہ بیان کر دوں کہ سال مختلف ہیں، تو اس میں مناسبتیں جناب امیر اس مہینے کے اندر مناسبتیں کافی موجود ہیں، اور بعض چیزیں ایسی ہیں کہ جو کہ اس میں کلن اہل بیت بھی شامل ہیں، اور وہ مناسبتیں اس طریقے سے ہیں کہ تمام جن کے دروازے کھلتے تھے مسجد کے سامنے جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، تمام کے دروازے بند کروا دیتے سوائے وہ دروازہ جو کہ جناب زہرہ سلام اللہ علیہا کا تھا، وسد الابواب الا بابا، یعنی تمام کے تمام دروازے، یہ فضیلت ہے۔ دوسری فضیلت جو ہے اہل بیت سے متعلق موجود ہے کہ وہ ہے کہ آئی تطہیر بھی ذی الحج میں ہی نازل ہوئی، جو ہم سب کے سب مشترک ہیں۔ اور تیسری جو بات ہے وہ ابھی انشاءاللہ تعالی آئے گی، وہ ہے آئے مباحلہ، کہ مباحلہ کا میدان، یہ سب کے سب اختصاص ہے، اس میں کوئی شریک نہیں ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ فلانی بھی شریک ہے فلانی بھی شریک ہے، نہیں ایسا نہیں ہے، یہ واقعہ مباحلہ کا ایک دفعہ ہوا، آئے تطہیر ایک دفعہ آئی، جو یعنی یہ اہم انسیڈنٹ ہیں، یہ ایک حادثات ہیں جو انسان کو ایک دفعہ والی چیز انسان کے ذہن میں ہمیشہ کلک کرتی رہتی ہے۔ تو یہ تمام واقعات ہیں جو اہل بیت علیہ السلام کے ساتھ جو کہ مشترکہ طور پہ موجود ہیں۔ اب آتے ہیں کہ ہمارے پاس جو ہم نے یہ بیان کر رکھا ہے کہ اپنی ولایت امیر المومنین کو اپنے دل میں کیسے بڑھائیں۔ سب سے پہلے تو انسان یہ دیکھے کہ یہ جو ولایت کا ہم کہتے ہیں، یہ ولایت یعنی خب کے معنی میں اس کا تعلق نفسانی طور پہ ہے، دل سے تعلق ہے، اور یہ کوئی آج کا مسئلہ نہیں ہے۔ خب امیر المؤمنین علیہ السلام کو جناب ختم مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود عنوان، محبت کا عنوان یہ رہ رکھا ہے۔ آپ نے دیکھی گیا کہ کس کس چیز کو کہا کہ جو شخص محبت کرے گا امیر المؤمنین سے اس کو یہ چیزیں عطا ہوں گی۔ بہار میں روایت ہے جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مخاطب کیا جناب امیر المؤمنین علیہ السلام کو، یا علی انت امینی و وسیع، اے علی تم میرے امانت دار ہو اور تم میرے وسیع ہو، یہاں تک آتی۔ اور اس کے بعد ایک عجیب جملہ فرمایا، من احبک، جو بھی تم سے محبت کرے گا، حسنا عاقبتہ وسہلت طرقہ، دیکھو اس کا انجام اچھا ہوگا اور اس کے لیے راستے آسان ہو جائیں گے، کھل جائیں گے۔ من احبک، جو تم سے محبت کرے گا اس کے لیے کیا چیز پروردگار متعال عطا فرما رہا ہے؟ دو چیزیں عطا فرما رہا ہے کہ دیکھو حسن عاقبت کوئی چھوٹی چیز نہیں ہے۔ کہا کہ دیکھو حسن عاقبت، اچھا انجام کس کے اوپر ہوگا؟ یہ محبت امیر المؤمنین علیہ السلام کے ساتھ ہے، یہ دو چیزیں آپ کے لیے اب موجود ہیں۔ خود جناب امیر المؤمنین علیہ السلام نے فرمایا، آپ سے حدیث ہے کہ احسن الحسنات حبنا واسوأ السیئات بغضنا، سب سے بڑی حسنہ، سب سے بڑی نیکی ہم سے محبت ہے، اور سب سے بڑی برائی اور سب سے اسوأ السیئات وہ کیا چیز ہے؟ وہ ہم سے بغض ہے، دشمنی ہے۔ تو یہ چیز جو بیان کیا گیا کہ پس آپ دیکھیں وہاں پہ فرمایا کہ تمہاری عاقبت اچھی ہوگی، تمہارے راستے آسان ہوں گے، سب سے بڑی حسنہ ہے۔
اور اس کے بعد جناب امیر المومنین علیہ السلام نے حارث احبر حمدانی کو یہ کہا، لَيَنْفَعَكَ خُبُّنَا عِنْدَ ثَلَاثَةِ مَوَاضِعَ، کہ دیکھو میری محبت جو ہے نا تجھ کو فائدہ پہنچائے گی۔ اس کے پیچھے ایک واقعہ ہے، وہ واقعہ کیا ہے کہ ایک دفعہ وہ حارث احور حمدانی نام کا ایک صحابی ہے، وہ عراق کے اندر چلچلاتی دھوپ میں عین ظہر کے وقت آپ کے پاس پہنچا، اور آنے کے بعد آپ نے اس سے سوال پوچھا، ما جابک، تو کس وجہ سے آیا ہے؟ تو آپ، اس نے کہا، بے حب بے کا، میں آپ کی محبت میں آیا ہوں۔ توجہ رکھیے گا، جب انسان کو جو دل کے اندر جو انسان کا مہر ہے، محبت ہے، یہ ایک کوڈ ہے، یہ جب ڈیکوڈ ہوگا نا، یہ جب کھلے گا تو انسان کو پتہ لگے گا اس سے کیا کیا چیزیں کھلتی ہیں۔ جیسے آپ نے دیکھ رکھا ہوگا کہ ایک کوڈ ہوتا ہے، جیسے ہی آپ اس کوڈ کو لگائیں گے جو کچھ ہوگا تو اس سے راہیں کھلتی ہیں۔ تو یہ کوڈ ہے، محبت ایک آپ کو لگ رہی ہے کہ دل میں محبت ہے، دل میں محبت ہے تو کہیے کس کس جگہ جا کے کھلے گی، کون کون سے کام کرے گی، وہ اہل بیت علیہم السلام نے بیان فرما رکھا ہے، اس کو ہم یہ سمجھتے ہیں۔ تو آپ نے فرمایا کہ ما جابک، تجھے کون سی چیز کھینچ کے لے کے آئی اس گرمی کے اندر تو آ رہا ہے؟ کہ بے حبک واللہ، آپ کی محبت مجھ کو کھینچ کے لے کے آئی ہے۔ پھر آپ نے فرمایا اس حدیث دو طریقے سے آئی ہے، ایک جواب یہ بھی آیا اور دوسرا جواب بھی پڑھ دوں آپ کے لیے۔ آپ نے فرمایا لِيَنْفَعَكَ حُبَّنَا، تجھ کو فائدہ پہنچائے گی ہماری محبت، عند ثلاثِ مواضع، تین موقعوں کے اوپر، اب یاد رکھیے گا، ان تین موقعوں کے اوپر میری محبت تجھ کو فائدہ پہنچائے گی۔ پہلی چیز کیا ہے؟ عند نزول ملک الموت، جب انسان جا رہا ہے اس دنیا سے، بیچارہ ہے، کوئی شخص، کوئی سامان اس کے کام نہیں آ سکتا۔ آپ ایسا مت سمجھیے گا کہ کوئی سمجھ لے کہ یہاں پہ نہیں ہے، کروڑ پتی ہے، اس کو بھی آخر میں ہچکی آنی ہے، اس دنیا سے جانا ہے۔ جو غریب ہے اس کو بھی اس دنیا سے جانا ہے۔ تو دیکھو کہا کہ جب عند نزول الملک الموت، پہلی جگہ تجھ کو فائدہ پہنچائے گی، فائدہ پہنچائے گی، صحیح ہے نا، تجھ کو فائدہ پہنچائے گی میری محبت، اور دوسری جگہ فرمایا وعند مسألتک فی القبر، جب دنیا میں لوگ گاڑ کے چلے جائیں گے، صحیح ہے نا، جب پہنچ جائیں گے دنیا میں گاڑ کے چلے جائیں گے، اور اس رات تنہائی کی رات ہے، جب سوال منکر نکیر ہوگا تو میری محبت تجھ کو فائدہ پہنچائے گی۔ یاد رکھیے، گنتے جائیے کتنی جگہ فائدہ پہنچا رہی ہے۔ اور اس کے بعد فرمایا وعند موقفک بین ید اللہ تعالی، جب تو حشر کے میدان میں پروردگار کے سامنے حساب کتاب کر رہا ہوگا نا، اس وقت میری محبت پہنچائے گی۔ جناب ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ایک آپ کی خدمت میں ایک بات کروں، کہ دیکھیں ہر انسان اس دنیا میں کاتب ہے، بالآخر وہ لکھ رہا ہے، اور ہر انسان دنیا کا جو کاتب ہے وہ آخرت کا قاری ہے، ریڈر ہے، لکھنے والے تم ہو اپنی کتاب کو، پڑھنے والے بھی تم ہو گے اپنی کتاب کو، ہے نا۔ قرآن کے اندر کہ اقرا کتابک کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا، آج کے دن تو جب پڑھے گا تو ہی حساب کتاب کر دے گا کہ کدھر گیا تھا۔ تو ہر انسان اپنا ایک کاتب کتاب لکھ رہا ہے، اس کو یہ کوئی نہیں کہہ سکتا کہ جی مثلا میں نے کتاب نہیں لکھ رہا، یہ کتاب نہیں لکھ رہے، نہیں، بالآخر تم ایک رائٹر ہو، تم لکھ رہے ہو، اور یہی کتاب کے تم ریڈر بنو گے، اسی کو پڑھو گے آخرت کے اندر۔ تو جناب ختم مرتبت نے فرمایا کہ حب علی، اور جو رکھیے گا، عنوان کل صحیفت مؤمن،
ہر کتاب کا ایک ٹائٹل ہوتا ہے، صحیح ہے نا؟ اگر آپ دیکھیں گے تو جو محبت کرے گا امیر المومنین علیہ السلام سے، اس کی کتاب کے ٹائٹل میں لکھا ہوگا محب علی علیہ السلام. ہر کی کتاب میں نہیں لکھا ہوگا کہ جس نے لکھا ہے، کیونکہ کتاب کا لکھنا تو آپ نے لکھ دیے، لیکن ٹائٹل جو ہوگا وہ پروردگار دے رہا ہے. وہ ابھی انشاءاللہ تعالی جب ہم اپنی گفتگو کے اندر وہ اعمال کو بیان کریں تو اس کے اندر بھی آئیں گے. ان چیزوں کو یاد رکھیے گا کہ جو انسان کی کتاب ہے اس کا ٹائٹل کیا ہے، عنوان کیا ہے، کہ آپ نے فرمایا صلوات پڑھے محمد والے محمد. حب علی عنوان کل صحیفۃ مؤمن، جو بھی مومن ہوگا اس کی کتاب کا ٹائٹل جو ہے وہ جناب امیر المومنین علیہ السلام کی محبت ہوگی. اور کسی کے اوپر ایک اور حدیث ہے، من احبک کان مع الانبیاء فی درجاتہم یوم القیامت. دیکھو ہم سمجھتے ہیں کہ محبت کا نام ہے، ایک ایسی چیز کا نام ہے کہ نہیں دیکھو یہ چیز ہے، یہ تم کو کہاں سے لے کے کہاں تک لے کے جا رہی ہے، تمہاری کتاب کو ٹائٹل دے رہی ہے، تمہاری قبر میں جہاں پہ تم بیچارے ہوگے کہہ دے کہ جی نہیں ہمارے پاس تو مدد آ جائے. انسان گنتا جائے کہ کہاں پہ اچھا انجام ہونا، آسان طریقہ ہونا، جب ملک الموت آئے گا، یہ تمام کے تمام ایسی چیزیں ہیں کہ جو آپ کہہ دیں کہ ہم وہاں پہ ہمارے لیے فلانی مدد بھیج دے گا، وہ ایس ایم ایس کر دے گا، وہ یہ کر دے گا. نہ کوئی ایس ایم ایس آنا ہے، نہ کسی کو کام آنا ہے، پبلک چکر کے اندر ہوتی ہے کہ بھائی جلدی سے دفناؤ اور جلدی جاؤ یہاں سے، صحیح ہے نا؟ موجود ہے. تو جو چیز انسان کو محبت اس دن کام آئے گی وہ محبت امیر المومنین علیہ السلام ہے. درجات کی بلندی جناب امیر المومنین علیہ السلام کی محبت میں سے. آج 22 تاریخ ہے اور 22 ذی الحج کو تاریخ کے اندر یہ ملتا ہے کہ ایک بہت بڑے محب کی شہادت بھی 22 تاریخ کو ہوئی تھی، وہ ہیں جناب میثم تمار، صحیح ہے؟ 22 ذی الحج کو آپ کی شہادت ہوئی تھی. آج کے موضوع سے مناسبت رکھتا ہے کہ انسان جانے ایک غلام، ایک عورت جو کہ بنی اسد کی تھی، اس کے غلام کا نام تھا، اس کو وہ پکارتی تھی ابو سالم، یا بعض اوقات کہتی تھی ابو صالح. تو جب جناب امیر المومنین علیہ السلام کے پاس وہ غلام آیا اور آپ نے وہ غلام کو خریدا، میثم تمار کو خریدا جناب امیر المومنین علیہ السلام نے، کہا اور اس کے بعد کہا کہ نہیں، تیرا نام میثم ہے، تیرے ماں باپ تجھے میثم کے نام سے پکارتے تھے. اس نے کہا بالکل صحیح فرمایا آپ نے، توجہ رکھیے، غلام کو خریدا اور غلام بھی اس طریقے سے موجود تھا کہ جو کہ آپ کے اصحاب کی کیٹیگریز ہیں، ہر آدمی ہر گروہ میں داخل نہیں ہے، صحیح ہے؟ بعض لوگ ایسے تھے کہ جن کو وہ کہا جاتا تھا اصحاب شرطۃ الخمیس، یعنی وہ لوگ ایسے تھے کہ جو صرف اور صرف لشکر کے اندر آگے جاتے تھے اور آگے جا کے شروع کی صفوں کو توڑتے تھے، صحیح ہے نا؟ ان کو کہا جاتا تھا اصحاب شرطۃ الخمیس، جنہوں نے جناب امیر علیہ السلام سے وعدہ کر رکھا تھا کہ ہم نے وعدہ کیا ہے جناب امیر سے صبر اور استقامت کا. آسان کام نہیں ہے، انسان سوچے، دیکھے، غور کرے دوسروں کی کاموں کو، فقط و فقط ایک دفعہ انسان حقیقت کے اس لحاظ سے ذہن کے اندر لے کے آئے کہ شرطۃ الخمیس کیا ہے، ہاتھ میں تلوار ہے تو سامنے والے کے پاس بھی تلوار ہے، اس کے پاس بھی تیر کمان ہے، وہ بھی گھوڑے پہ ہے تو آپ بھی گھوڑے پہ ہو. تو وہ جو ایک کور تھی جو آگے جا کے اور آگے جانے کے بعد وہ سامنے والے صفوف کو توڑتی تھی، اس کا نام تھا، ان لوگوں کا نام تھا شرطۃ الخمیس، یعنی ان لوگوں میں سے تھے. بعض جو اصحاب تھے ان کو کہا جاتا اصحاب السر، یعنی مولا نے ان کو اب کچھ راز بیان فرما رکھے، ان میں سے میثم تمار تھے. ایسا نہیں تھا، میثم تمار اس زمانے میں جو کتاب لکھی ہے انہوں نے پہلی کتاب لکھی تھی، اور وہ کتاب بھی لکھی حب
و بغض اہل بیت علیہ السلام کے متعلق احادیث کو جمع کیا گیا تھا. تو اب میثا میں تمار غلام تھے اور ایسے تھے کہ آپ نے, انسان غور کرے کہ جب آپ کو پتہ چل گیا تھا جناب امیر المومنین علیہ السلام نے, عمر ابن حریث نام کا ایک آدمی تھا, اس کے گھر کا جو درخت تھا وہاں پہ ایک کھجور کا درخت لگا تھا, جناب امیر المومنین علیہ السلام نے اس کو دکھایا تھا کہ اس درخت کے اوپر تجھ کو پھانسی دی جائے گی. تو آپ اس درخت پہ جا کے نماز پڑھتے تھے, اس درخت کے نیچے جا کے نماز پڑھتے, عمر ابن حریث کے گھر کے وہاں پہ جا کے. ابھی ہم سے کسی سے کہہ دیا جائے کہ یہ مولانا آپ کی قبر موجود ہے, صحیح ہے نا, انسان تو دیکھتے ہوئے گھبراتا ہے کہ بھائی یہ قبر ہے, کہنا اسی قبر میں آپ جائیں گے, ویسے تو جائیں گے کسی نہ کسی قبر کے اندر, لیکن یہ خاص قبر A102 پتہ نہیں بلاک فلانی کے اندر آپ لیٹیں گے جا کے. تو انسان کے لیے دے توجہ رکھیے گا, جو محبت رکھتا ہے امیر المومنین علیہ السلام سے, ابھی انشاءاللہ تعالی بیان کریں گے, اس کو موت اور یہ سب چیزوں کا کوئی ایسی چیز نہیں کہ وہ کہہ لیں گے جی موت آئے گی تو میری اینڈ ہو گیا ہے, میرا انجام ختم ہو گیا ہے, نہیں. من احبک, جو بھی تجھ سے محبت کرے گا, حسن عاقبتہ, اس کی انجام اچھا ہے, وہ سہلت طرقہ, اور اس کے راستے آسان ہو جائیں گے. تو جناب میثا میں تمار اسی درخت کے نیچے جا کے نماز پڑھتے تھے, اور آپ نے فقط و فقط, ابھی وقت نہیں ہے, گنجائش نہیں, ورنہ بیان کرتا اپنے موضوع کی طرف آتا جاؤں. جناب میثا میں تمار نے جناب مختار کو بھی بتایا تھا, قید خانے میں ملاقات ہوئی تھی, اور کہا تھا کہ تم گھبراؤ نہیں, تم تو آزاد ہوگے, تم اس قید خانے سے نکل کے چلے, جبکہ کوئی سبیل نہیں تھی اس وقت آزاد ہونے کی, کیا یہاں پہ کہہ دے کہ جی ہم آزاد ہوں گے, نہیں. اسی طرح جناب آپ نے حبیب ابن مظاہر کو بھی بیان کیا تھا کہ جو تمہاری جو داڑھی ہے وہ خضاب خون میں رنگی جائے گی. تو یہ میثا میں تمار کو جناب امیر المومنین اسی وجہ سے کہا گیا ہے. دیکھیں اگر کسی کو کوئی بات معلوم چل جائے نا, تو اس کے لیے ظرفیت بہت بڑی چاہیے ہوتی ہے, انسان اس کو اپنے پاس رکھے, خصوصاً وہ غیب کی چیزیں جو ہیں, جو انسان آئندہ کے حالات ہونے والے ہیں, ان حالات کو پہلے سے اگر کسی کو معلوم ہو جائے تو وہ آسان نہیں, اس کے لیے بہت بڑا ظرف چاہیے ہوتا ہے کہ وہ انسان ان حالات کو اپنے ظرف کے اندر رکھے. ہمیں اگر فرض کر لے کل کوئی ذرا سی کوئی بات پتہ چل جاتی, فوراً جا کے بتا دیا, یہ ظرفیت کی نشانی نہیں ہے, قابلیت کی نشانی نہیں ہے. تو میثا میں تمار کو جو شہید کیا گیا تھا وہ بھی محبت امیر المومنین علیہ السلام میں شہید کیا گیا تھا, اور اسی وجہ سے, اور آپ نے اپنی شہادت کی بھی پیشن گوئی کی تھی, توجہ رکھی گا کہ جب اس نے کہا کہ عبیداللہ ابن زیاد ملعون نے کہا کہ صحیح ہے میں تم کو پھانسی نہیں دوں گا, صحیح ہے نا, اور میں جھٹلاؤں گا, تمہارے مولا نے تم سے کہہ رکھا ہے تم کو پھانسی دی جائے گی, میں پھانسی نہیں دوں گا, میں کسی اور طریقے سے تم کو مار دوں گا. تو اس نے کیا کام کیا کہ اس نے جسے کہتے ہیں اعلیٰ درخت سے باندھا یا جو بھی کچھ کیا, تو اس کے بعد بعض چیزیں ایسی ہیں کہ جو واقعی بڑی دردناک ہیں, پڑھنا آسان کام نہیں ہے ان کا, انسان فقط غور کر اس کے اوپر. تو ایک ہاتھ اور ایک پاؤں کو, یعنی سیدھے ہاتھ اور الٹے پیر کو کاٹ دیا. اب دیکھیں انسان درخت سے بندھا ہوا ہے, خوریزی ہو رہی ہے, تو اس حالت کے اندر بھی آپ جناب امیر المومنین علیہ السلام کی فضائل کی احادیث پڑھتے رہے. یہ نہیں ہائے ہائے ہوئی کرنا شروع کر دیا, یہ کٹ گیا, یہ ہو گیا, وہ ہو گیا ہے, فلانی کو لے کے آؤ, ادھر لے کے آؤ, نہیں کوئی ایسی بات نہیں ہے, آپ اس کو پڑھتے رہے. اب وہاں پہ جب لوگ موجود تھے تو لوگوں نے کیا کیا ہے, لوگ جمع ہو گئے اور لوگوں نے کہا کہ میں نے یہ سن رکھا ہے جناب امیر المومنین علیہ السلام کی فضیلت, اور میرے مولا نے یہ کہہ رکھا ہے. تو یہ جو عمر ابن حریث نام کا تھا, جس کے گھر کے پاس یہ درخت تھا اور یہ سب چیزیں موجود تھے, اس نے جا کے عبیداللہ ابن زیاد کو کہا کہ کیا کر رہے ہو تم, تم تو اپنے جھٹلانے کے چکر میں تمہارے یہاں پہ لوگ بغاوت کر دیں گے, یہاں پہ لوگ جمع ہو رہے ہیں, یہ حدیثیں سن رہے ہیں, اس کی زبان کو بند کرواؤ. تو پھر اس نے اعلیٰ ایک طریقے سے زبان کو بند کروایا اور اس کے بعد پھانسی دی. تو یہ جھٹلا نہیں پائے جناب امیر المومنین علیہ السلام. تو جناب میثم 22 ذی الحج کو, یعنی کربلا سے تقریباً جب امام حسین علیہ السلام کربلا میں وارد ہوئے, وہ سن 61 ہجری 2 محرم کو آپ کربلا میں وارد ہوئے, اور جناب میثم تمار کا 10 دن پہلے, یعنی 22 ذی الحج کو آپ کی شہادت ہوئی ہے سن 60 ہجری کے اندر, کیونکہ ہجری مہینہ محرم سے شروع ہوتا ہے, ورنہ 10 دن کا ہی فاصلہ ہے. کوئی نہیں سمجھے کہ یہ 60 اور 61 کے اندر تو ایک سال کا فاصلہ ہے, 60 اور 61 میں ایک سال کا فاصلہ نہیں, فقط و فقط 10 دن کا فاصلہ ہے.
تو یہ ہے محبت اہل بیت، یہ محبت امیر المؤمنین علیہ السلام. اب آتے ہیں اپنے موضوع کی طرف، بیان کر دیا کس طریقے سے ہم زیادہ کریں، کوئی طریقہ ہے، کوئی چیز موجود ہے؟ اب جو بھی میں حدیث پڑھوں گا وہ جناب امیر المومنین علیہ السلام سے ہی موجود ہے، آپ سے ہی منقول ہے. سب سے پہلے جو انسان وہ کام کرے جو کہ زیارت امین اللہ میں موجود ہے. زیارت امین اللہ کے اندر کیا موجود ہے؟ آپ زیارت امین اللہ، جناب امیر المومنین علیہ السلام کی ایک زیارت ہے، اور ایک زیارت امین اللہ اگر جو لوگ وہ ہیں وہ مثلا صفحہ، ڈیڑھ صفحہ، دو صفحہ، یہ بات کہتے بھی انسان کو شرم آتی ہے، کیونکہ ہم جب صفوں کے اندر کسی چیز کو گنتے، بعض لوگ پوچھتے ہیں آگے لمبی تو نہیں ہے، چھوٹی تو نہیں ہے. اب بالآخر اب اس وقت اس کہنے کا مطلب کیا ہے، دیکھیں با بتاؤں کیا ہے، اس کی ایک الگ وجہ ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ مثلا فرض کرے دعا پڑھ رہے ہیں، دعا پڑھنے کے بعد ہم نے دعا ابو حمزہ صومالی پڑھی، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا شروع کیا، بعد میں یہ پیچھے مڑا، یہ دیکھا آخر میں 30 صفحے رہ گئے. یہ جو چیزیں ہیں دعا طلب کا نام ہے. تو اسی طرح زیارت جو ہے ایک حضور کا نام ہے، یعنی اگر ہم کسی کے پاس حاضر ہو رہے ہیں، زائر یعنی حاضر ہوتا ہے وہ شخص، حضور پیدا کرتا ہے، آپ کے سامنے آتا ہے، اس کو کہتے ہیں زوار اور زائر ہے یہ. تو زیارت امین اللہ کے اندر ایک جملہ ہے، جب آپ زیارت پڑھتے ہیں تو اس زیارت کے اندر ہے اللہم، ایک دعا مانگتے ہیں، اور دعا مانگ کے کہتے ہیں اللہم فاجعل نفسی مطمئنتن بے قدرکا وراضیتن بے قضائکا ولمولعتن بے ذکرکا و دعائکا و محبتن لصفوت اولیائکا. اگر کسی کو اپنی محبت بڑھانی ہے امیر المومنین علیہ السلام سے، پہلا راستہ دعا ہے، جو کہ زیارت امین اللہ میں بیان کیا گیا. ترجمہ کر دیتا ہوں، پروردگار اللہم فاجعل، پروردگار قرار دے، کس کو قرار دے؟ وہ میرے اندر جو موجود ہے، وہ حسین حیدر جو اندر موجود ہے، جس کو کہتے ہیں نفس. فاجعل نفسی مطمئنتن بے قدرکا و راضیتن بے قضائکا، پروردگار جو بھی تو نے میرے لیے فیصلہ کر رکھا میں اس پہ راضی ہوں، میں اس کے اوپر مطمئن ہوں، اور میرے نفس کے اندر ولہ پیدا کر. ابھی یہ وہی جو بات کہہ رہا تھا، ولہ پیدا کر. واجعل نفسی مولعتن، ولہ کہتے ہیں شوق، کس چیز کا شوق؟ دو چیزوں کا شوق، بے ذکر کا و دعائے کا. پروردگار ایک اپنی یاد کے میں، جسے کہتے ہیں فرض کر لیں مولیا کہتے ہیں عربی کے اندر، حریص ہونا. جیسے آپ، اب وقت نہیں ہے لیکن بتا دوں آپ کی خدمت میں، بعض حضرات موجود ہوتے ہیں، اچھی بات ہے، اس کے بری نہیں ہے. آپ ان سے جا کے کہیں گے مثلا فرض کر لیں کہ فلانی جگہ آج نیاز مل رہی ہے وہاں پہ، تو آپ دیکھیں گے یعنی پہل لوگوں میں موجود ہے، اول صف کے اندر موجود ہوگا، ہے موجود، اس میں کوئی شک نہیں، کہتے ہیں بہت اچھی بات ہے، ہم شفا کی نیت سے کھاتے ہیں، اچھی بات ہے. تو انسان کا حریص ہونا، ولا حریص ہونے کے معنی کے اندر ہے، یعنی کہتے ہیں پروردگار میں حریص ہوں، کس کی وجہ سے، کون سی چیز کے لیے؟ بے ذکر کا و دعائے کا، کہ میں تیری دعا اور تیرے جو ذکر سے حریص ہوں. یہاں تک بات ہو گئی. تو پہلی چیز کیا مانگی؟ اطمینان. دوسری چیز مانگی رضایت. تیسری چیز مانگی ولا. اور چوتھی چیز کیا مانی؟ فاجعلنی محبتن، مجھ کو محب قرار دے. کس کے لیے؟ لصفوت اولیاء کا، وہ اولیاء جن کو تم نے چن رکھا ہے، ان کا محب قرار دے. تو جو انسان چاہتا ہے کہ میں اپنی محبت کو، میں اپنی ولایت کو، میں اس چیز کو بڑھاؤں، اس کے لیے راستہ زیارت امین اللہ کے اندر موجود ہے دعا کا. وہ دعا کرے انسان اس چیز کو کہ پروردگار میرے پاس جو بھی محبت ہے اس کو زیادتی فرما. انسان بات ایسی بات نہیں ہے، بعض اوقات کہتا ہے اور ایسا موجود نہیں ہے کہ انسان پروردگار جو ہے پروردگار سے مانگے. بعض اوقات ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی مال کی افزودگی، مال میں بہتات ہو، مولا چھپڑ پھاڑ کے دے دے، تو چھپڑ پھاڑ کے دے، ہے یا نہیں ہے؟ تو اسی طریقے سے اگر اس طریقے سے ہے تو دیکھو اپنے اندر جو مہر ہے، محبت ہے، اس کے لیے دعا کرو پروردگار کے، پروردگار مجھ کو وہ اولیاء کی محب قرار دے. تو یہ پہلے کا صلوات پڑھے محمد علی محمد. اب آتے ہیں ہمارے پاس دوسرا راستہ کیا چیز ہے، وہ کون سا عمل کریں. یہ بھی جناب امیر المومنین علیہ السلام سے حدیث موجود ہے.
آپ سے ہی حدیث، جتنی بھی حدیثیں پڑھوں گا یہ سب جناب امیر المومنین علیہ السلام سے، ان کا ہی مہینہ ہے، انہی کی محبت ہے، انہوں نے وہ کام بیان کر رکھے ہیں کہ آپ نے فرمایا من احب بنا، جو ہم سے محبت کا کرنا چاہتا ہے، فلیعمل بعملنا، جیسے ہم نے عمل کو انجام دے رکھا ویسے ہی وہ عمل انجام دے. اور اس کے بعد ایک اور بات فرمایا ولیتجلبب الورا. لیکن جلباب کہتے کس کو ہیں؟ جلباب اس لباس کو کہتے ہیں کہ جو انسان کے پورے جسم کو ڈھانپ دے، اس کو کہتے ہیں جلباب. یعنی ایسا لباس، فرض کر لیں آپ نے دیکھ رکھا ہوگا، یہاں پہ تو خیر موجود نہیں ہے، اگر یہاں پہ مثلا کہ کوئی انسان چادر پہن لیتا ہے، صحیح ہے، بعض اوقات سردی کے اندر ہوتا ہے، بعض اوقات سردی کے اندر بچے کو بالکل ڈھانپ دیتے ہیں بالکل اس کو، تو اس کو کہتے ہیں جلباب. دو کام کرے، وہ کیا کام کرے؟ فلیعمل بعملنا، جو ہم نے عمل کا، جیسے ہم نے عمل انجام دے رکھا ہے. عزیزوں یہ بہت اہم چیز ہے. ایک وقت یہ کیفیت عمل کے متعلق بتا رہے ہیں، کیفیت عمل کے متعلق بیان کر رہے ہیں. ایک میں مثال لیتا ہوں، جناب امیر المومنین کے 70 فضائل ہیں، اور ان 70 فضائل میں بعض یعنی 70 کے 70 فضائل ایسے ہیں جس میں کوئی شریک نہیں ہے. آپ کی ایک خصوصیت یہ تھی کہ آپ نے کبھی بھی اپنے زخموں کو، جو کہ جنگوں میں آئے تھے، ہم تو یہ سمجھتے ہیں نا کہ سامنے والا تو بس یوں کر کے کھڑا ہو جاتا تھا، ایسا نہیں ہوتا تھا کہ انسان جا کے جنگ امیر المومنین پڑھے کہ جنگ میں کس طریقے سے آپ وارد ہوتے تھے. اسی جنگوں کے اندر جو تھا، آپ نے کبھی ایک زرہ پہنتے ہیں آگے سے، اسے ہم کہتے ہیں زرائے درع الصدری، یعنی وہ یہ ایک پڑھتے ہیں پشت سے یعنی پیچھے سے. آپ کی ایک خصوصیت یہ تھی کہ آپ نے کبھی درائے پشت والی درا پہنی نہیں، یعنی وہ آپ سے کہا بھی لوگوں نے کہ مولا آپ یہاں تک تو آپ نے پہن لیے، پیچھے والی بھی پہن لیں، کہنے جو پشت کرے گا وہ یہ پہنے گا. یہ آپ نے جواب دے رکھا تھا، توجہ رکھیے گا. تو اسی طریقے سے آپ کی خصوصیت یہ تھی، میں بیان کر رہا ہوں اپنے، کہ جو کہتے ہیں نا انسان فل یہ عمل بے عمل نا، یہ انسان دیکھے تو بہت ایک ایسی چیز تھی جو آپ نے کبھی بھی اپنے زخم کسی کو دکھائے نہیں. دیکھا نا آپ نے، یہ ادھر لگ گیا تھا، یہ عہد میں لگا تھا، یہ بدر میں لگا تھا، یہ ایسا لگا تھا، یہ آپ نے کبھی نہیں بیان کیا. ہمارے یہاں کیا کس طریقے، اگر کوئی نیکی بھی کر لے نا تو اس کو بیان کرتا ہے، ہم نے اس کو دیا تھا، ہم نے یہ کام کیا تھا، یہ کام کیا تھا، یہ کام کیا تھا. یہ جو چیز ہے نا، جو انسان کی بیان کرنے کی یہ عادت، اچھی چیز نہیں ہے. بعض کے متعلق کہا گیا ہے کہ یہ چیزیں تم کو ختم کر دی. ولا تبتلوا صدقاتکم بالمن والاذا، اگر تم نے کسی کے ساتھ نیکی کر رکھی ہے تو منت احسان جتا کے اس کو خراب ختم مت کرو، ہلاک مت کرو. تو یہ اس طریقے سے ہے کہ دیکھو، اب میں کیونکہ وقت نہیں ہے ہمارے پاس، میں تیزی سے گزر رہا ہوں، کہ جو بھی شخص چاہتا ہے کہ امیر المومنین علیہ السلام کی محبت زیادہ ہے، آپ نے من احب بنا فلیعمل بعملنا، ہمارے عمل، جو ہم نے عمل انجام دے رکھا ہے. بعض لوگ اس دنیا کے اندر موجود ہیں، توجہ رکھیے، اسی وقت موجود ہیں، کہ وہ کیا کام کرتے ہیں؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب امیر المومنین علیہ السلام کیونکہ گھروں کے اوپر خود لے کے راشن جاتے تھے، 10 کلو کی بوری، 4 کلو کا چاول، میں ایک مثال دو سمجھانے کے لیے، تو وہ بھی لاد کے لے کے جاتے ہیں. اسی زمانے میں موجود ہے، کوئی ایسی جگہ موجود نہیں آپ کہتے کہ یہ پتہ نہیں یہ مریخ کی باتیں بتا رہے ہیں، وہ موجود ہیں. کیوں؟ وہ پہچان گیا ہے، وہ جان گیا ہے کہ کیا ہے راستہ، یہ راستہ ہے، یہ کام کرنے کا ہے. وہ ایسا نہیں کہ دن دہاڑے کے اندر چلے جائیں، دروازہ کھٹکھٹا رہے ہیں، ارے یہ سب موجود نہیں، ہم ان کو راشن دینے کے لیے آئے تھے، ایسا نہیں کرتا. جو آپ کی سیرت موجود تھی کہ رات میں جاتے تھے، اور رات میں جانے کے بعد وہاں پہ رکھ دیتے تھے، اور رکھنے کے بعد دستخط کرتے تھے، وہاں سے ہٹ جاتے تھے. یہ آپ کی میں ایک مثال، فل یا عمل بے عمل ہے نا، ہمارا عمل کرے. تو یہاں پہ بہت سے لوگ ہیں وہ یہ کہہ سکتے ہیں ہم تو مولا کا عمل نہیں کر سکتے. کس نے کہہ دیا کہ تم مولا جیسا عمل نہیں کر سکتے؟ لیکن مولا نے عمل کر کے تم کو بتایا ہے، اس کی تم اتباع تو کر سکتے ہو. آپ یہ فرماتے تھے یہ اس طریقے سے موجود نہیں ہے، تو وہ فل یتجلبب الورا، اور وہ اپنے آپ کو ڈھانپ لے ورا کے اندر. تقوی کا ایک اونچی منزل ہے ورا. تو دیکھو ایک کام کرو، پہلا کام دعا، دوسرا کام کیا ہے یعمل بعملنا، تیسرا کام کیا ہے الورا. یہ تین کام آ گئے،
اور اس کے بعد جناب امیر المومنین کی یہ بھی حدیث جناب امیر المومنین علیہ السلام سے پڑھنا صلوات پڑھنا مولا علیہ وسلم. یہ ہے کام. اور اس کے بعد جو کام کرے وہ کیا ہے؟ آپ کی ایک حدیث ہے. اور یہ جو آیت پڑھی تھی انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا والذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون، اسی کے ذیل میں آپ سے حدیث ہے جناب امیر المومنین علیہ السلام سے، چھوٹی سی ہے. آپ نے فرمایا من احب اللہ، بہت سے لوگ مل جائیں گے یہاں پہ چیمپئن، وہ یہ کہتے ہیں ہم تو اللہ سے محبت کرتے ہیں. دیکھو اللہ کی محبت رکتی نہیں ہے، وہ ایک اور جگہ پہنچاتی ہے، احب نبیاً. جو بھی پروردگار سے محبت کا دعویٰ کرتا ہے وہ نبی سے بھی محبت کرے گا. اور اس کے بعد آپ نے فرمایا من احب نبیاً احبنی، جو نبی سے محبت کرے گا وہ مجھ سے محبت کرے گا. اب یہاں تک بھی بات ہو گئی. ومن احبنی احبنا شیعہ، جو مجھ سے محبت کرے گا میرے شیعوں سے بھی محبت کرے گا. تو ہمارے پاس توجہ رکھی گئی، جو یہ جو رابطہ ہے نا، توجہ رکھی گئی، یہ محبت کا رابطہ، یہ انسان خود اس کو کچل دیتا ہے، اس کو ختم کر دیتا ہے. انسان شیعوں کے متعلق کیا، رشتہ دار سے محبت ختم کر دیتا ہے. اسی دنیا میں ہم نے دیکھ رکھا ہے، آپس میں رشتہ دار ہیں، ایک جگہ بیٹھے ہوئے، فرض کر لے میں مثال کے طور پہ بتا رہا ہوں کہ وہاں بیٹھے ہوئے، وہ آئے گا وہ منہ اس طرف کر دے گا، وہ منہ اس طرف کر دے گا، نہ اس کو سلام کرنا پڑے نہ جس کو جواب سلام کرنا پڑے. تو یہ محبت نہیں ہے عزیز. جو انسان چاہتا ہے کہ اپنے امیر المومنین علیہ السلام سے محبت کرے وہ شیعوں سے محبت کرے گا، وہ آپ کے جو شیعہ ہیں ان سے محبت کرے گا. جو ہمارے فرض کر رہے رشتہ دار تو شیعہ ہیں یا نہیں ہیں؟ جناب امام حسین علیہ السلام نے فرمایا صلوات پڑھے ہوں گے، ہم امراض کو پالتے، ایسا نہیں ہے ہم کہتے ہیں خوب دودھ پی، خوب چارہ کھا، یہ مرض پالتے. وہ کیا ہے؟ کینے کا مرض، دشمنی کا مرض، اپنے دل کے اندر کینہ رکھتے. اس کینے کا انجام ابھی وقت نہیں تو انشاءاللہ بیان کرتا، بڑا خطرناک ہوتا ہے. امام حسین علیہ السلام نے فرمایا انا شیعتنا، ہمارے شیعوں کی خصوصیت ہے، من سلمت قلوبهم من غل وغش ودغل، ہمارے شیعوں کے دلوں کی حالت بیان کر رہا ہے. توجہ رکھیے، آپ فرما رہے ہیں دلوں کی حالت کو بیان کر رہے ہیں اور کوئی چیز نہیں بیان کر رہے. ہمارے شیعوں کے دل جو ہیں اس کے اندر دھوکہ دہی نہیں ہے، کسی کو فریب کاری نہیں ہے، اس کے اندر کینہ نہیں ہے، تین کام نہیں ہے. غش کہتے ہیں ملاوٹ کرنے کو، اندر سے کچھ باہر سے کچھ، اندر سے ہے یہ ہے، پیچھے سے کچھ ہے، آگے سے کچھ، ہاں وہ یہ جھکے جا رہے ہیں اس کے، کیا کہنے آپ کے، مولانا کیا مسجد پڑھی، ایسی تو کوئی پڑھتا ہی نہیں یہاں پہ، صحیح نا. اور پیچھے سے چلے جائیں گے، میں مثال دے رہا ہوں کہ دیکھو یار پتہ نہیں کیا کیا کہہ رہے جا رہے تھے. تو یہ عزیزان محترم غش غل اور دغل جو ہے انسان کو تباہ کر دیتے ہیں. کینہ انسان کو تباہ کر دیتا ہے، ایسا نہیں سمجھیے گا، کینہ جو سب سے پہلے جو انسان کو نقصان پہنچاتا ہے وہ خود انسان کو نقصان پہنچاتا ہے. تو وہ کینہ جو ہے محبت کو زائل کرتا ہے. اگر کسی کے دل کے اندر کینہ ہے وہ بھی پروردگار سے دعا کرے پروردگار اس کینہ کو ختم فرما دے. تو یہ جو چیزیں موجود ہیں، تو یہ آپ کے لیے چوتھی چیز بیان کی، اور پانچویں چیز بیان کرتا ہوں اسی پہ ختم کرتا ہوں. ایک چیز جو موجود ہے جو روایت میں بیان کی گئی ہے، وہ روایت میں بیان کی گئی ہے ہدیہ دینا. اب یہاں پہ کوئی سوال کرے گا کہ ہم کون سا تحفہ دیں جناب امیر المومنین علیہ السلام کو. جو روایت میں تحفے آئے ہیں، جو روایت میں آئے ہیں اس میں تین چیزیں آئی ہیں، نماز، قرآن اور طواف. ویسے اور بھی کوئی کام کر سکتا ہے، ایسا نہیں ہے، لیکن بتا دوں نماز، کہ نماز کا ہدیہ دے، اگر چاہے وہ ایک جنرلی نماز پڑھے یا ایک خاص نماز آئی ہے وہ بھی مفاتی کے اندر موجود ہے. ایک کہتے ہیں کہ نہیں میں روزانہ دو رکعت نماز پڑھوں گا جناب امیر المومنین علیہ السلام کو ہدیہ دیتا ہوں. مل جائیں گے لوگ ایسے اسی موجود ہیں کہ جو یہ کام کرتے ہیں، سورہ یاسین پڑھتے ہیں یا کوئی بھی قرآن پڑھتے ہیں، جو بھی پڑھتے ہیں کہتے ہیں یہ ہم جناب امیر المومنین علیہ السلام، وہ ان کا کام کیا ہے؟
وہ یہ کام کرتے ہیں کہ شروع کرتے ہیں وہ جناب ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے. وہ شروع کرتے ہیں جناب ختمی مرتبہ سے, مثلا فرض کریں قرآن ہے یا ایک سورہ یاسین ہے, سورہ واقعہ ہے, جو ہی پڑھتے ہیں, وہ لے کے آتے ہیں امام زمان علیہ السلام پہ اور اس کے بعد صلوات پڑھیں محمد علیہ وسلم. اور اس کے بعد پھر اس کو ہدیہ دیتے ہیں تمام کے. امام رضا سے بھی یہ حدیث ہے اور امام موسیٰ کاظم سے بھی, لیکن راوی مختلف ہیں. ایک شخص آیا اور آ کے کہا کہ مولا میں نے آپ کی جد کے لیے اور آپ کی جدہ کے لیے, جناب زہرا سلام اللہ علیہ کے لیے, آپ کی جد کے لیے صلوات پڑھا. عمرہ بھی کیا, حج بھی کیا, طواف بھی کیے, میرا کیا ہے؟ یہ جو میں نے کام کیا ہے, بندے خدا نے پوچھا میرا مثلا مجھے کیا کچھ ہے, اجر ہے, جواب ہے, ثواب ہے, کچھ ہے؟ آپ نے فرمایا تو ہمارے ساتھ میں ہوگا یوم القیامہ. تو جو انسان توجہ رکھے, انسان گیا ہے عمرہ کرنے کے لیے, کبھی طواف کرنے کے لیے, کبھی زیارت کرنے کے لیے, ان کو ان کی نیابت میں زیارت کرے, ان کی نیابت میں کہیں بھائی مولا ہم جو ہے آپ کو یہ ہدیہ کر رہے ہیں, یہ آخری راستہ ہے کہ انسان ہدیہ کرے. نماز, دو رکعت نماز پڑھنا کوئی اتنا مشکل کام نہیں ہے. قرآن پڑھنا, جسے اب ہم نے اپنے آپ کو ایسا مشکل کرا رکھا ہے, ہم نے اپنے آپ کو اتنا گرا رکھا ہے, اوہو دو رکعت نماز یہ تو بتا کے چلے گئے, یہ سورہ یاسین پانچ صفحے کی ہے, اپنے آپ کو گرا دیا ہے. ورنہ ایسا کوئی نہیں ہے. انسان وقت نکالنا چاہے تو بہت سے وقت نکلیں گے. بہت سے ایسے لوگ ہیں جو چھ چھ گھنٹے بیٹھے رہیں گے فیس بک کے اوپر, فلانی کیا کر رہا ہے, فلانی کیا کر رہا ہے. ارے فلانی جو بھی کچھ کر رہا ہے, تم چلے جا کے تمہارے لیے فاتحہ بھی نہیں پڑے گا, یہ میں بتا دوں تمہارے لیے. وہ فیس بک پہ جو بھی کچھ کر رہا ہے, وہ گھوم رہا ہے, وہ پھر رہا ہے, کیا کر رہا ہے, اپنی وہ کر رہا ہے, جو بھی دنیا سے لے گا تمہارے لیے فاتحہ نہیں پڑے گا. تو وہ انسان کام کرے جس کام کے اندر پائیداری ہے, جس کام کے اندر اس طریقے سے موجود ہے, جس کام کے اندر آپ سمجھ لیں کہ وہ میں اپنے امام کو ان کی محبت زیادہ کرنے کے لیے یہ کام ہے کہ آپ قرآن, نماز اور طواف آیا ہے. اور بھی کوئی بھی انسان کوئی بھی نیک کام کر سکتا ہے کہ مولا آپ کو میں یہ کام کا ہدیہ دیتا ہوں. یہ بحث ہماری یہاں تک پہنچ گئی. جب کسی نے یہ بات ہو گئی, توجہ رکھیے گا آپ جو بات بتا رہا ہوں, یہ بہت اہم ہے اور اس کو ہمیشہ ذہن نشین رکھیے گا. اب یہاں پہ آپ کو ایک ٹپ دے کے جا رہا ہوں, وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ آپ نے, لوگوں نے کسی سے پوچھا کہ صحیح ہم کر دیں گے, والدین کا کیا کریں؟ کہیں دیکھو جب تم یہ ہدیہ کر رہے ہو, توجہ رکھیے, اس ہدیہ کرنے کا کوئی ثواب ہے نا, کوئی تو دنیا میں ثواب ہوگا کہ میں نے فرض کرے سورہ الحمد پڑھیے, سورہ قل اللہ پڑھیے یا سورہ یاسین پڑھیے اور میں آئمہ علیہ السلام کو ہدیہ کر رہا ہوں جناب امیر المومنین, اس کا ثواب ہے؟ کہ ہاں ثواب ہے. کہ وہ ثواب اپنے والدین کو دے دو اور والدین کو بھی ہدیہ کرنے کا کوئی ثواب ہے, ہے یا نہیں ہے؟ ہے. آپ لوگ تو ایسے خاموش بیٹھے ہوئے ہیں کہ جیسے فرض کر لیں سمجھ میں آ گئے, سلوات پڑھ رہا ہوں. دیکھیں والدین کی نسبت ایک سب کا ایک ہے, وبالوالدین احسانا, نیکی میں جو پہلی چیز جو سب سے پہلے آتے ہیں وہ والدین آتے ہیں, والدین کی نسبت نیکی کرنا. تو یہ والدین کی نیکی کا کوئی ثواب ہے یا نہیں ہے؟ جب آپ نے کہا کہ بھائی وہ ثواب میں نے اپنے والدین کو دیا, اب والدین کی نیکی کا کوئی ثواب ہے؟ وہ بھی ثواب ہوگا. تو آپ کسی بھی اس شخص کو جس کا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ آپ کی ثواب کا مستحق, اس کو بخش سکتے ہیں. تو یہ قصہ لمبا چلتا رہے گا, یہ آپ کو بتاتا رہا ہوں آپ کو. تو اس طریقے سے کہ انسان المؤمنو کئی سن, مومن جو ہے فتین, مومن جو ہے سمجھدار ہوتا ہے, وہ ایسا نہیں ہوتا. تو اسی طریقے سے کہ انسان کام کرے ان کاموں کو, اس نے اپنے آپ کو یاد رکھے کہ جن لوگوں نے
احسان کر رکھا ہے اس دنیا کے اندر، اور یہ بھی قرآن کے اندر ہے، اسی پہ ختم کرتا ہوں، حل جزاء الاحسان الا الاحسان. اگر کوئی شخص بھی آپ نے آپ پہ احسان کر رکھا، والدین انسان کے سب سے بڑے محسن ہیں، اب ان محسنوں کو اب اس دنیا سے چلے گئے، یا ہم کیا کام کریں، بھول جائیں، ختم کر دیں کہ بھائی چلے گئے تو خدا حافظ الحمدللہ رب العالمین، نہیں، اس انسان ان والدین کو یاد رکھے. کن چیزوں میں یاد رکھے؟ نیک کاموں کے اندر یاد رکھے. تو یہی ایک نیک کام کیا ہے، ہم کہیں بھائی اسی کا ثواب جو ہم نے جناب امیر المؤمنین علیہ السلام کو ہم نے ہدیہ کیا ہے، یہی ہم جو ہے اپنے اس کا ثواب اپنے والدین کو کہتے ہیں، اور اس کا ثواب فرض کر لو اپنی چچا کو دیتے ہیں، اس کا ثواب اپنی ماسی کو، یہ بہت لمبا لمبا چلتا رہے گا. تو عزیزان محترم، یہ کچھ کام تھے جو انسان اپنی زندگی کے اندر لے کے آئے، تو ہم اس کو ریوائز کر لیتے ہیں، پہلے کر لیتے ہیں کہ جو وہ کام، پہلی چیز جو ہے دعا. دعا ایسی دعا نہیں ہو کہ پروردگار، یا کہ پروردگار مجھ کو محب میں سے قرار، محبین میں سے قرار. محبین ایک درجہ ہے، وہ ایسا نہیں ملتا ہے. دعا طلب کا نام ہے، یہ فقط اور لڑکھا جسے کہتے ہیں زبان کے فقط وقت چلتی رہے چلتی رہے چلتی رہے، اس کا نام نہیں ہے. یہ انسان کی واقعی طلب ہے یا نہیں ہے؟ جس طریقے سے انسان کی طلب ہوتی ہے روٹی کی پانی کی، اسی طریقے سے طلب ہے انسان کی، پروردگار یہ مجھ میں کمی ہے، اس میں سے مجھ، یہ میری خواہش ہے، یہ میں چاہتا ہوں، یہ مجھ کو قرار دے، محب میں سے قرار دے. دوسرا یہ کام کرے کہ وہ جناب امیر المؤمنین علیہ السلام، فلیعمل بعملنا ویتجلبب الورا، یہ دو کام کرے. اور اس کے بعد ہم نے یہ کہا کہ وہ کام کرے ہدیہ دے، چار کام. اور پانچواں کام یہ کرے کہ وہ شیعوں کے ساتھ جو بھی موجود ہیں وہ محبت رکھے. یہ ہیں وہ کام جو کہ روایت میں بیان کیے گئے، مولا امیر المؤمنین علیہ السلام کی محبت و ولایت کو انسان کے دل میں زیادہ کریں گے. بر محمد و آل محمد صلوات. بس بھئی اگر کوئی سوال ہے تو بتا دیں، اگر کوئی سوال نہیں ہے تو خدا حافظ. آپ کی حدیث مبارک امام حسین علیہ السلام، آپ ایام آنے والے، انا شیعتنا، بے شک ہمارے شیعہ، شیعتنا ہمارے شیعہ، من سلمت قلوبہم، جن کے دلوں سالم ہیں، کس سے؟ من غشن، ملاوٹ سے، دو نمبری سے، وغلن، کینے سے، ودغلن، دھوکہ بازی سے، فریب کاری سے، ہے کچھ بتا کچھ رہا ہے، یہ کوئی موجود نہیں ہے. تین چیزوں سے ہمارے جو ہیں شیعوں کے دل محفوظ ہیں، سالم ہیں، ان کے دلوں کے اندر یہ تین چیزیں نہیں ہیں. تو انسان کے دل کے اندر توجہ رکھی کہ جو کینہ ایک آگ ہے جو جلاتا ہے سب سے پہلے کینے والے کو. ایسا مت سمجھیے گا کہ کینہ ایک بڑی ایسی ایسی چیز موجود ہے. صفات جو انسان کے نفس کے اندر ہوتی ہے سب سے پہلے نقصان اس کو پہنچاتی ہیں، پھر بعد میں کسی اور کو پہنچاتی ہیں. تو اسی طریقے سے آپ دیکھیے گا، بعض اوقات کہتا ہے بھائی انسان کہتا ہے حسد، ارے حسد تو اس طریقے سے کہ وہ بھائی کو قتل کرنے کے لیے، جناب یوسف کی مثال موجود ہے یا نہیں موجود ہے؟ 9 سال کا بچہ اس کو ڈال دیا کنویں کے اندر، آپ خود سوچے کہ 9 سال کے بچے کو جب کنویں میں ڈالے گا تو کیا اثر ہوا ہوگا. اور اس کے بعد آئے دوسرے دن دیکھا، اس کے بعد کہنے تو غلام اس کو بھیج دو. قرآن کہہ رہا ہے بشر ہو بے سمن بخشن، یعنی بہت کھوٹے بہت کم داموں سے بھیج دیا. اب یہ ان کا ہے، یہ رویہ تھا. اب اگر فرض کر لیں ہمارے ساتھ اگر کسی نے برا کر رکھا ہوگا، ایک مثال دیتا ہوں، کس نے برا کر رکھا ہوگا؟ کسی نے آج تک ہم مجھے بیچا تو نہیں، زیادہ برا بھلا کہہ رکھا ہوگا، اور سے زیادہ نہیں کہہ رکھا ہوگا، زیادہ کہہ رکھا ہوگا، بس مثلا جو بھی کہہ سکتا ہے آپ وہی کہہ رکھا ہوگا. لیکن جناب یوسف کے پاس جب ان کے بھائی پہنچے تو آپ نے فرمایا لا تصریب علیکم الیوم، آج تمہارے پر کوئی چیز موجود، بالکل تمہارا حساب کتاب صاف ہے، تم کو معاف کر دیا. معافی بھولنے کا نام نہیں ہے، تم جیسے ہو کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو اس کے لیے انسان کے لیے روح بڑی چاہیے، ظرفیت چاہیے، قابلیت چاہیے. ایسی چیزیں نہیں ہیں جو انسان کہتے ہیں کہ آج ہم نے کیا جھٹ پٹ حاصل ہو جائے گی. یہ انسان کے جو بھی انسان کے اندر معافی آتی ہے، اف آتی ہے. عزیزوں وقت گزرتا جا رہا ہے کہ جناب ختمی مرتبت کی حدیث اسی کو ختم کرتا ہوں، صلوات پڑھے محمد علیہ وسلم. علیکم بالعف، تم پہ لازم ہے معاف کرنا. فإن العفو لا يزيد على العبد الا عزا، معاف کرنا تمہیں عزت دے گا.
فقط تمہیں تمہاری عزت جو ہے وہ معاف کرنے کے اندر ہے, وہ انسان کو نہیں. اگر ہم دیکھیں گے قیامت کے دن دیکھیں گے, اب دیکھیں گے تمہیں وہاں پہ پوچھیں گے یہ سب کہنے کی کیا ضرورت ہے. فتعافوا, آپس میں ایک دوسرے کو معاف کرو. فیعزکم اللہ, پروردگار تم کو عزت دے گا. تو انسان معافی کے اندر عزت ہے. اگر کسی کی غلطی ہو گئی ہے, توجہ رکھیے, اگر میں یہ کہتا ہوں کہ مجھ سے غلطی نہیں ہوتی تو میں اپنی ذہن کا جا کے علاج کراؤں. ہر انسان سے خطائیں ہوتی ہیں, ہر انسان سے غلطیاں ہوتی ہیں. عقل مند وہ شخص ہے جس کو اپنی غلطی کا احساس ہو جائے اور ازالہ کرے, اور وہ عقل مند وہ شخص ہے جس کو پتہ چل جائے کہ اس نے غلطی کر رکھی تو اس کو معاف کرے. یہ نہیں کرے اپنے دل کے اندر بیٹھے کینہ رکھے, اب تم نے ایسا کیا ہے تو اب ہم تمہارے ساتھ دیکھو ایسا کریں گے. یہ ہے وہ زندگی جو اہل بیت علیہم السلام نے لوگوں کو بیان کی کہ یہ تمہاری, یہ اس پہ تم کو عمل کرنا ہے. اب عمل کرنا چاہیں نہ چاہیں وہ ایک الگ باب ہے. بر محمد و آل محمد صلوات. پروردگارہ بحق محمد و آل محمد علیہم السلام کے ہم سب کو محبین امیر المومنین سے قرار دے. پروردگار ہمارے دلوں کے اندر, ہماری اولاد میں, ہمارے گھر کے اندر پروردگار یہ جو سلسلہ ہے محبت اہل بیت کا, اس کو جاری و ساری فرما. آپ نے ایک حدیث بھی ابھی یاد آئی ہے, ادبو اولادکم ثلاثہ, تین چیزیں اپنی اولاد کو سکھانا. پہلی چیز کیا ہے؟ حب نبیکم, اپنی نبی کی محبت سکھانا. حب اہل بیتی, میری اہل بیت کی محبت سکھلانا. وقرات القرآن, اور قرآن کی تلاوت ان کو سکھانا. تین چیزیں ہیں انسان کا فریضہ. کہ آپ یہ کہتے ہیں کہ جس طریقے سے ہم کہتے ہیں نا, جا کے ڈھونڈتے ہیں, فرض کر لیں کہ مولانا صاحب کو آئیں گے, وہ بیٹھ کے قاری صاحب آ کے قرآن سکھائیں گے, اسی طریقے سے ہماری ذمہ داری ہے کہ اولاد کو سکھائیں محبت اہل بیت, محبت نبی. یہ انسان کی ذمہ داریوں میں سے. پروردگار بحق محمد و آل محمد ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما, ہمارے اعمال میں اخلاص عطا فرما. پروردگار بحق محمد و آل محمد علیہم السلام کے ہم سے جو بھی خطا سرزد ہوئی ہے, اور جس نے بھی ہماری نسبت خطا کر رکھی, ہم کو معافی کی توفیق عطا فرما. پروردگار ہمارے دلوں کے اندر ملنساری کی توفیق عطا فرما. پروردگار جو لوگ بیمار ان کو شفاء کامل عطا فرما, جو لوگ بے اولاد ان کو اولاد نرینہ عطا فرما. پروردگارہ جو لوگ رزق کی تلاش میں, ان کو رزق واسع عطا فرما, ان کے رزق میں برکت عطا فرما. ہم سب کی عمروں میں, سانسوں میں, اوقات میں, مال میں, ہماری جسے کہتے ہیں برکت عطا فرما. پروردگارہ امام زمان علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل فرما, ہمیں ان کے اعوان و انصار میں شامل فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم.